فالحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. صدق الله مولانا العلي العظيم. محترم بھائیو اور بزرگو اور پس پردہ ہماری مائیں اور بہنیں، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے محض اپنے فضل و کرم سے حج کے ارکان و مناسک ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائی. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سے جو بھی کوتاہیاں ہوئی ہیں انہیں معاف فرمائے، اور ہمارے اعمال کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے. ہماری یہاں پر جو حاضری ہوئی وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں ہوئی. یہ سفر کوئی تفریح یا پکنک کا سفر نہیں ہے، آرام و راحت کا سفر نہیں ہے، بلکہ یہ پورا سفر گھر سے چلنے سے لے کر واپسی تک سراسر عبادت کا سفر، اور اسے عبادت ہی کے انداز میں گزارنا چاہیے، اور ادھر ادھر توجہات اور مصروفیات میں اپنے وقت کو نہیں لگانا چاہیے. دور جاہلیت میں لوگ حج کرنے جب آتے تھے تو منا کے اندر پنچایتیں جڑتی تھیں ہر ہر قبیلے کی، اور لوگ اپنے آبا و اجداد کی تعریفوں کے پل باندھا کرتے تھے، قصیدے پڑھے جاتے تھے، بیانات ہوتے تھے اور مقابلے ہوتے تھے کہ بھائی کس کا قصیدہ کتنا زوردار رہا. وہ پورے سال تک اس کی تعریفیں ہوا کرتی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں اہل ایمان کو اس کے برخلاف حکم دیا اور یہ فرمایا کہ جب تم حج کے سارے ارکان و مناسک ادا کر چکو، وقوف عرفات بھی ہو جائے اور دیگر ارکان بھی ادا ہو جائے، اور تمہارا منا کے اندر ٹھہرنا ہو یا مکہ معظمہ میں ٹھہرنا ہو، تو اب تمہاری زبان پر اپنے آبا و اجداد کا تذکرہ نہ ہو بلکہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہونا چاہیے. گویا کہ زمانے جاہلیت میں جو
من مانی تھی اور انانیت تھی اور اپنی بڑائی اور فخر کا اظہار تھا اور ایک دوسرے پر برتری کا مظاہرہ تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ سب واہیات باتیں چھوڑ دو, اب بڑائی اسی کی کرو جو بڑائی کے حقیقتاً لائق ہے اور وہ ذات ہے صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی. فاذکروا اللہ کذکرکم آباءکم او اشد ذکرا, تم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو جیسے پہلے زمانے میں اپنے ماں باپ بابا و اجداد کا ذکر کرتے تھے, بلکہ اور زیادہ بڑھ کر کے اللہ کا ذکر کرو صبح اور شام اور دن رات اور اٹھتے بیٹھتے اور چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. یہ ذکر زبان سے بھی ہونا چاہیے. چنانچہ یہ جو ایام گزرے ان میں آپ نے تکبیر تشریق پڑھی, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اللہ سب سے بڑا ہے, ہر طرح کی خوبیاں کمالات عزت رفعت حمد و ثنا کے لائق صرف اسی کی ذات ہے. زبان پر بس یہی رٹن رہی اور سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم, ان کلمات کا ورد رہا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے, ہر طرح کی خوبیاں اسی کو زیب دیتی ہیں, حاکم اور عبادت کے لائق بس وہی ہے, اسی کی ذات سب سے بڑی ہے, ساری قوت اور قدرت اسی کے پاس ہے, وہ جو کرنا چاہے تو کوئی ٹال نہیں سکتا اور جو نہ کرنا چاہے تو کوئی کرا نہیں سکتا. اس بات کا تذکرہ زبان پر رہا اور رہنا چاہیے. علماء لکھتے ہیں کہ طواف کے دوران یہی کلمات پڑھنا افضل ہے مسلسل ساتوں چکروں میں, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. حتیٰ کہ علماء نے فرمایا کہ تلاوت سے بھی افضل ہے دوران طواف یہ ذکر کرنا, اور جب رکن یمانی پر پہنچیں تو یہ دعا پڑھیں, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. وہاں فرشتوں کا ایک مجمع رہتا ہے, اس کی ڈیوٹی ہے کہ جو طواف کرنے والے یہاں یہ دعا پڑھیں وہ فرشتے آمین کہیں, گویا نقدہ نقد اس کی قبولیت کی سند ملتی جا رہی ہے. جس کے فرشتے آمین کہتے ہیں ان کی قبولیت میں کیا شک ہے. تو یہ جو ایام ہیں یا یہ جو جگہ ہے یہ بس اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کی جگہ ہے اور یاد کرنے کا وقت بھی ہے, اسی میں اسے لگنا چاہیے لگانا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دے رہے ہیں فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا, جب تم اپنے ارکان و مناسک مکمل کر چکو تو اب اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو, یعنی اور زیادہ ذکر کرو. اب وہ مجلسیں باپ دادوں کے نام پر نہیں سجائی جائیں گی, قبیلوں کے نام پر نہیں سجائی جائیں گی, فخر و مباحات کے لیے ان کو قائم نہیں کیا جائے گا. اب تو بس بندے کی زبان پر اپنے رب کا نام ہوگا, اپنے رب کی پاکی ہوگی,
اپنے رب کی بڑائی ہوگی، اپنے رب کی عظمت کا اظہار ہوگا، بس یہ ہونا چاہیے یہ تمہارا کرنے کا کام ہے. اس کے بعد فرمایا کہ حج کے سفر میں کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ جب ہم سے دعا کے لیے وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں تو بس دنیا ہی دنیا مانگتے ہیں، اے اللہ میری صحت ٹھیک کر دے، میرا کاروبار بڑھا دے، میرا یوں کر دے، میرا وہ کر دے، یہی مانگتے رہتے ہیں. گویا ان کے دماغ میں بس دنیا جمی بھی ہے، ہائے دنیا وائے دنیا، اسی میں اتنی مقدس جگہ پر آئے، اتنا اہم کام انجام دیا، ایسی عظیم عبادت بجا لائے، اور جب مانگنے کا وقت آیا تو دنیا مانگ رہے ہیں بس. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا، آخرت کا کوئی ذکر نہیں، دین کا کوئی ذکر نہیں، مرنے کے بعد والی زندگی کی کوئی فکر نہیں، بس ہائے دنیا وائے دنیا اسی پہ لگے پڑے ہیں. فرمایا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، ایسے لوگوں کو جو مانگا جائے گا مل تو جائے گا مگر آخرت میں کچھ ملنے والا نہیں، صفر ہے معاملہ. اور کچھ لوگ ایسے ہیں، وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، کچھ لوگ وہ ہیں جو جب اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ان کی زبان پر یہ کلمات ہوتے ہیں، اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرمائیے اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرمائیے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیے، یہ دعائیہ کلمات ہیں. حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتاً کا مصداق، دنیا کی اور نعمتیں تو ہیں ہی اپنی جگہ، لیکن ان کا اولین مصداق یہ ہے کہ آدمی کو نیک بیوی نصیب ہو اور نیک اولاد نصیب ہو. یہ دنیا کی سب سے عظیم نعمت ہے، نیک بیوی مل جائے زندگی پرسکون ہے، بیوی کو نیک شوہر مل جائے تو زندگی پرسکون ہے، اور اولاد اچھی مل جائے، دیندار مل جائے، وفادار مل جائے، تابعدار مل جائے، فرما بردار مل جائے، یہ دنیا کی عظیم نعمت ہے. آدمی لکھ پتی ہو کروڑ پتی ہو لیکن اگر بیوی یا بیوی کو شوہر اچھا نہ ملے زندگی تلخ ہے، کڑوی ہے، سکون نہیں ہے. بہت عالیشان مکان بنایا جائے، بڑی فیکٹری لگائی جائے، لاکھوں کروڑوں سے آدمی کھیلے لیکن اولاد فرما بردار نہ ہو، زندگی اجیرن ہے، ایسی زندگی سے موت بہتر. ہر وقت کی خلیش ہے جو دل کے اندر قائم ہو جاتی. تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ کا اولین مصداق نیک بیوی نیک اولاد، یہ اللہ سے مانگا جا رہا ہے. چنانچہ حضرات انبیاء علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے جب اولاد کے سلسلے میں دعا کی ہے تو یہ نہیں دعا کی کہ اولاد کو مالدار بنا دے، اولاد کو جو ہے حاکم بنا دے، اولاد کو جو ہے بادشاہ بنا دے، کسی نبی سے یہ دعا منقول نہیں. کیا دعا منقول ہے؟ کہ الہ العالمین ہماری نسل کو اپنا تابعدار بنا دے، سچا مسلمان بنا دے. سیدنا حضرت ابراہیم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام نے اور سیدنا حضرت اسماعیل علیہ نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام نے جب بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل فرمائی تو جو اس وقت دعائیں مانگی ہیں ان دعاؤں میں ایک اہم دعا یہ ہے
كما جعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. اے ہمارے رب ہمیں بھی اپنا تابع دار بنا دیجئے اور ہماری نسلوں میں بھی ایک بڑی جماعت ایسی رہے جو آپ کی 100% تابع دار رہے. یہ ان حضرات کی باتیں قرآن پاک میں اس لیے نقل کی گئی ہیں کہ امت محمدیہ اس سے سبق حاصل کرے کہ تمہارا سب سے بڑا سرمایہ تمہارے لیے کام آنے والی چیز تمہاری زندگی کے لیے سب سے بڑے سکون کا ذریعہ نیک بیوی ہے نیک اولاد ہے دیندار ماحول اس سے پڑھ کر کے آدمی کے لیے سکون کی چیز اور کوئی نہیں ہو سکتی. قرآن پاک میں اللہ تعالی نے فرمایا اپنے خاص بندوں کی علامتیں بتلائی ہیں صفات بتلائی ہیں اور آخر میں ان کی صفت بتلائی والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. اے ہمارے رب اس طرح وہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں ایسے جوڑے عطا کیجئے اور ایسی نسلیں اور ذریات عطا فرمائیے جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائیں اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دیجئے ہمارا پورا گھرانہ تقوی والا بن جائے ہم ان کے امام بن جائیں نسلوں میں تقوی والے پیدا ہو اللہ سے ڈرنے والے پیدا ہو جائے دین عام ہو جائے. یہ دعا جو لوگ مانگتے ہیں اللہ کے خاص بندے ہیں وہ اسپیشل کیٹیگری کے لوگ ہیں. ظاہر ہے کہ جب دعا مانگیں گے تو اس کی فکر بھی کریں تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کچھ لوگ وہ ہیں جو حج کے موقع پر یہ دعا کرتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا. اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی حسنا عطا فرمائیے بھلائی اور وہی بقیہ چیز بھی مانگنا کوئی برا نہیں ہے اللہ ہی سے مانگیے مانگا جائے گا جو کچھ بھی مانگا جائے. یہ دربار تو ایسا ہے کہ یہاں مانگنے والے کم پڑ سکتے ہیں دینے والے کے لیے دینے میں کوئی کمی نہیں دینے والے کے لیے دینے میں کوئی کمی نہیں. ایک مرتبہ کئی سال پہلے کی بات ہے ہم لوگ حرم شریف میں بیٹھے تھے چند ساتھی تھے طواف ہو رہا تھا پورا مطاف فل تھا اور لوگ چوکھٹ پکڑ کر ملتزم پر دعائیں مانگ رہے تھے تو ہم نے کہا کہ دیکھیے یہی وہ دربار ہے یہی وہ دربار ہے جہاں مانگنے والا کبھی ذلیل نہیں ہوتا اور دینے والا دینے سے کبھی اکتاتا نہیں. بس یہ ایک ہی دربار ہے ورنہ آپ دنیا کے کسی بڑے سے بڑے امیر کبیر کے پاس چلے جائیں اگر وہ 2 روپیہ بھی دے گا تو احسان جتا کے دے گا اور اس کی نظر میں آپ کی وہ عزت نہیں ہوگی جو ہونی چاہیے اور ایک مرتبہ دے دے گا 2 مرتبہ دے دے گا 5 مرتبہ دے دے گا لیکن بار بار اگر آدمی جانے لگ جائے تو ہاتھ جوڑ لے گا کہ تم نے تو راستہ ہی دیکھ لیا. مگر یہ صرف اور صرف اللہ تعالی کا دربار ہے جہاں مانگنے والے سے اللہ تعالی خوش ہیں اور نہ مانگنے والوں سے ناراض. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. تمہارا رب کہتا ہے مجھ سے مانگو میں تمہاری فریاد سنوں گا اور جو مجھ سے مانگنے سے تکبر کرتے ہیں
استغنا ظاہر کرتے ہیں کہ جی ہمیں ضرورت نہیں ہے، فرمایا جہنم میں جائیں گے سب ذلیل ہو کر. جو نہ مانگے اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہے، جو مانگے اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہے. تو یہ تو مانگنے کی جگہ ہے، اپنی دینی دنیاوی سب ضرورتیں آپ مانگیں، چھوٹی مانگیں بڑی مانگیں، جو ہو سکتی ہو آپ کی نظر میں وہ بھی مانگیں، جو مشکل ہو وہ بھی مانگیں. یہ مانگنے کی جگہ ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ. لیکن اگلا جملہ اور مانگتے ہیں، وفی الآخرۃ حسنۃ، اور اے ہمارے رب ہمیں آپ آخرت میں بھی بھلائی عطا کی. آخرت یہ ہمارے ایمان کا ایک اہم حصہ ہے، جو ہمیں دنیا کی دیگر بہت سی قوموں سے الگ کرتا ہے. بہت سی قومیں دنیا میں ایسی ہیں جو اللہ کو بھی مانتی ہیں، اپنے اپنے رسولوں کو بھی مانتی ہیں اور اوتاروں کو بھی مانتی ہیں، مگر مرنے کے بعد کیا ہوگا اس کے بارے میں کوئی واضح نظریہ ان کے پاس نہیں ہے. کوئی کہتا ہے کہ مٹی بن جائیں گے، اب کیا ہے دنیا میں جو کچھ ہے بس ٹھیک ہے، مر گئے تو مر گئے ختم. کوئی کہتا ہے کہ آواگمن ہو جائے گا، جیسا کرم کرو گے ویسے ہی پھر دوبارہ بنا دیے جاؤ گے. کوئی اور کچھ کہتا ہے، مگر ہمارا اسلام اس بارے میں بالکل ذرہ برابر بھی شک اور شبہ نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے کسی بھی مسلمان کو، کہ اصل زندگی تو مرنے کے بعد ہی شروع ہوگی. یہ تو عارضی زندگی ہے، 40 سال، 50 سال، 60 سال، 70 سال، یہ تو گزرگاہ ہے. ہم مسافر ہیں، ویٹنگ روم میں بیٹھے ہیں، کب اس کی گاڑی آ جائے اور چل پڑے. جانا تو آخرت میں ہے، اور وہ ایسی زندگی ہے جو کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں، لاکھوں کروڑوں سال میں بھی ختم نہیں ہوگی. اور وہاں بس صرف دو طبقے ہوں گے، تیسرا کوئی طبقہ نہیں ہے، صرف دو طبقے ہیں. دو، ایک جنت میں جائے گا اور ایک جہنم میں جائے گا، تیسرا کوئی طبقہ نہیں. یہ ہمارا یقین ہے، ایمان ہے. جو یہ ایمان نہ رکھے وہ مسلمان نہیں ہے. آخرت ہی اصل زندگی ہے، اس زندگی کی کامیابی کا مدار اس دنیا کی زندگی کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر گزارنے میں ہے. اگر یہاں پر اطاعت خدا اطاعت رسول کے ساتھ آدمی کی زندگی گزرے گی تو آخرت میں ویسی ہی نعمتوں سے اسے نوازا جائے گا. درجات ہیں اس کے بھی، جنت کوئی چھوٹی موٹی نہیں ہے، 100 درجے ہیں جنت کی، اور ہر ایک دوسرے درجے میں اتنا فاصلہ ہے جیسے زمین آسمان کا فاصلہ ہوتا ہے. اور جو ادنا درجے کی جنت ہے، مسلم شریف میں روایت ہے کہ جو آخر میں جنت میں جائے گا اس کو رقبے کے اعتبار سے دنیا کے 10 گنے کے برابر جنت ملے گی. یہ آخری درجے کا حال ہے. جو اعلیٰ درجے کے ہیں، ہائی فائی ہیں، اونچے درجے والے جنتی ہیں، ان کا تو کچھ کہنے ہی نہیں. تو جیسے آدمی دنیا میں اچھی سے اچھی جگہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اچھے سے اچھے مقام تک پہنچنا چاہتا ہے، وہی جذبہ اس سے کہیں زیادہ آخرت میں بھی اچھے مقام تک پہنچنے کا ہمارے اندر ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ وہ کہیں بھی چلے جائے، ایسی بات نہیں. قرآن پاک میں فرمایا گیا وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ،
جنت کی نعمتوں کے لیے تو مقابلہ ہونا چاہیے مقابلہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فکر ہونی چاہیے تو یہ دعا مانگی جا رہی ہے وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنًا اے اللہ ہمیں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرمائی بھلائی بھی اعلیٰ درجے کی بھلائی ملے اس کے لیے دنیا میں تیاری کرنی پڑے گی تمام فرائض کو ہم بجا لائیں اب ہم جب یہاں سے جائیں تو پہلے سے زیادہ دین پر عمل کرنے والے بن کر کے جائیں اگر ہماری نماز میں کوتاہی ہوتی تھی تو اب جانے کے بعد کوئی کوتاہی نہ ہو ہر نماز با جماعت مسجد میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھی جائے سفر ہو یا حضر کوئی نماز قضا نہ ہو رمضان کے روزے اہتمام سے رکھے جائیں اللہ نے مال دیا ہے حساب لگا کر زکوٰۃ ادا کی جائے خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا جائے اور قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کیا جائے ذکر اذکار میں زبان مشغول رکھی جائے جتنا ان باتوں کا ہم اہتمام کریں گے اتنا ہی یہ دعا ہمارے حق میں قبول ہوتی چلی جائے گی وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنًا کیونکہ یہ سب اعمال دنیا کے لیے نہیں ہے یہ سب اعمال آخرت کے لیے ان کا کوئی بدلہ دنیا میں نہیں ملنے والا ہے ان کا بدلہ آخرت میں ملے اور ہر برائی سے بچیں اگر ہم ہر برائی سے نہیں بچیں گے تو نیکیاں ضائع ہو سکتی ہیں نیکیوں کو محفوظ رکھنے کے لیے گناہوں سے آدمی کا بچنا ضروری ہے جیسے کوئی کاروباری آدمی ہو اور خوب مال بنائے لیکن مال کی حفاظت نہ کرے بارش سے نہ بچائے چوروں سے نہ بچائے تو مال بناتا رہے گا اور ضائع ہوتا رہے گا کامیابی نہیں ملے گی کامیاب کون ہوگا جو مال بنائے بھی حفاظت بھی کرے اور حفاظت ہو سکتی ہے اعمال کی گناہوں سے بچ کر مثلا ہم اپنی آنکھوں کو محفوظ رکھیں ایسے مناظر سے جن کا دیکھنا جائز نہیں آج کل یہ وبا پوری دنیا میں عام ہو گئی یہ بے حیائی والے مناظر تک رسائی آدمی کے لیے مشکل نہیں رہی بچے کے ہاتھ میں نیٹ آ گیا اور ذرا سا ادھر ادھر کر کے آدمی کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے آدمی نیکی کر کے آتا ہے اور آنکھوں سے گناہ کر لیتا ہے نیکی والی ساری کیفیت غبارے کی ہوا کی طرح نکل جاتی ہے اور دل سیاہ ہو جاتا ہے یہ بے حیائی جو پھیل رہی ہے یہ ہمارے ایمان کو غارت کر رہی ہے ہمارے دل کے اندر جو نیکی کی حلاوت ہے چاشنی ہے مٹھاس ہے ایک جذبہ ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے ہم یہاں سے یہ عزم کر کے جائیں ایسی باتوں سے بچیں گے بچوں کو بچائیں گے بچیوں کو بچائیں گے زبان پر قابو رکھیں گے گالم گلوچ سے جھوٹ سے غیبت سے بہتان سے کانوں کو بچائیں گے بہت سے ہمارے احباب ایسے ہیں جو کام کاج میں لگے رہتے ہیں اور کان ان کے گانے باجے میں لگے رہتے ہیں بہت سی فیکٹریوں میں کارخانوں میں آپ نے دیکھا ہوگا مشینیں بھی چل رہی ہیں ڈی جے بھی چل رہے ہیں کہ صاحب جی نہیں لگتا بغیر اس کے سفر میں جا رہے ہیں تو ایئر فون لگائے گھنٹوں گھنٹوں آدمی اس طرح کے گناہوں میں مشغول ہے
یہ ساری شیطانی چیزیں ان سے بچنا ہے عزم کر کے جائیں گے کہ ہم بچیں گے اس مقدر سرزمین پر عزم کریں گے اللہ سے دعا کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں توفیق نصیب ہوگی ظاہر ہے کہ صرف دعا کافی نہیں ہوتی ہے دعا کے ساتھ اسباب کو اختیار کرنا بھی ضروری ہے جب ہم نے یہ دعا مانگی وفی الآخرت حسنا تو آخرت کی جو نقصان دہ چیزیں ہیں جب تک ہم ان سے بچیں گے نہیں تو دعا کیسے قبول ہوگی پھر فرمایا وقنا عذاب النار اور وہ دعا یوں کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دیجیے یہ ہے سب سے بڑی بات کہ ہمیں جہنم کا ایندھن مت بنائیے جہنم کا ایندھن آدمی کب بنے گا جب اللہ کے حق میں کوتاہی کرے تو بنے گا بندے کے حق میں کوتاہی کرے تو بنے گا نعوذ باللہ من ذلک جب ہم یہ دعا کر رہے ہیں کہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچایا جائے تو عذاب کے جتنے اسباب ہیں ان سب سے بھی تو بچنا پڑے گا اتنے عذاب کے اسباب ہیں بہت سے لوگ اپنے کو بہت ہوشیار سمجھتے ہیں اور اس ہوشیاری کا ناجائز استعمال کرتے ہیں کسی کی زمین دبا لی مقدمہ کر دیا فرضی اب وہ سامنے والا بیچارہ کمزور پڑ گیا انہوں نے اپنے آپ میں ڈگری کرا لی ہو سکتا ہے دنیا میں ڈگری ہو جائے مگر اللہ تعالیٰ تو سب دیکھ رہے ہیں ایک ایک انچ کا حساب ہو جائے گا آخر بچ نہیں پائے گا کوئی پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ایک باری زمین بھی کسی نے ناجائز دبائی ہے تو ساتوں زمینوں سے نکال کر مٹی اس کے گردن پہ لاتی جائے اٹھا نہیں پائے گا بڑا ہوشیار بنتا ہے بہت سے لوگ وراثت میں بھائی بہنوں کا حق ادا کرنے میں آناکانی کرتے ہیں ہو سکتا ہے وہ بیچارے کمزور ہوں کسی وجہ سے وہ بول نہ پائے مگر اللہ تعالیٰ تو سب دیکھ رہا ہے سب اگلی پچھلی کسر نکل جائے ہم یہاں سے یہ عزم کر کے جائیں جس کا جو حق ہے وہ ادا کیا جائے یا معاف کرایا جائے یا ادا کیا جائے تیسرا کوئی راستہ نہیں حق ادا کرنے میں آپس میں محبتیں عام ہوتی ہیں اور حق کو طلب کرنے میں عداوتیں جنم لیتی ہیں دنیا کا تجربہ ہے یہاں پر ایک حاجی صاحب آیا کرتے تھے دہلی کے حاجی ضیاء الحق صاحب ہیں ہاں مرحوم ہو گئے تو ایک سال وہ آئے انہوں نے کہا کہ ہمارے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور ان کے یہاں بکس کے چھپکے بنانے کا کام ہوتا تھا بکس میں جو کنڈے لگتے ہیں وہ پرانا کاروبار تھا کہنے لگے ہم چار بھائی چار بہن اور والد کا انتقال ہو گیا تو ہم چار بھائیوں نے ساری چیزیں بانٹ لی بہنوں کو کچھ نہیں دیا اب میں حج میں آیا ہوں تو مجھے بہت احساس ہو رہا ہے اور میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں جب واپس جاؤں گا تو میری طرف جتنا بہنوں کا آئے گا میں اپنا تو دے ہی دوں گا بھائیوں سے بھی کہوں گا مان جائے تو ٹھیک ہے مگر میری طرف جو آئے گا میں اسے تو دے ہی دوں گا یہ انہوں نے مجھ سے کہا اتفاق یہ کہ اگلے سال وہ پھر نظر پڑے مولانا سید بلال صاحب کے ساتھ آیا کرتے تھے اور انہوں نے مجھے دیکھتے ہی مبارک ہو خوشخبری ہو مفتی صاحب مجھے یاد بھی نہیں تھا کہ انہوں نے کیا مسئلہ پوچھا کیا خوشخبری کبھی کیا بات ہوئی حاجی صاحب کیا معاملہ ہے کہ وہ پچھلے سال میں نے کہا تھا آپ سے اور ہم واپس گئے چاروں بھائیوں کو جمع کیا
اور کہا کہ بھائی بہنوں کا بھی ہے تو سب تیار ہو گئے. اب جو حساب لگایا تو ایک ایک بہن کا حصہ ایک ایک کروڑ روپیہ بیٹھ رہا تھا اور وہ ہم نے جا کر کے بغیر مطالبے کے ان کو دے دیا. انہیں اس کا اندازہ بھی نہیں تھا. پھر ان کی آنکھیں نم ہو گئی یہ کہتے ہوئے کہ مفتی صاحب اس عمل کی وجہ سے ہمارے درمیان میں اتنی محبتیں بڑھ گئی ہیں کہ ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. شریعت پہ آدمی چلے گا محبتیں بڑھیں گی اور حق طلب کرے گا تو محبتیں ختم ہوں گی, بڑھ نہیں سکتی ہیں. وقنا عذاب النار, جب یہ دعا مانگی جائے گی تو ساتھ میں یہ عزم بھی کیا جائے گا کہ ہر ایسے کام سے بچنا ہے جو ہمیں عذاب کا مستحق بنائے. دھوکہ دڑی سے بچنا ہے, سود سے بچنا ہے, سٹے سے بچنا ہے, حرام مال سے بچنا ہے, مشتبہ مال سے بچنا ہے. یہ سب چیزیں جہنم کے عذاب کا سبب ہیں. کاروبار کرنا ہے, اگر مشترک کاروبار ہے حساب سب کا صاف ستھرا رکھا جائے. رات کو ایک بجے بھی اٹھا کے کوئی دیکھ لے کہ اس کا یہ حق ہے اس کا ہوا. اگر مشترک اس طرح چلا سکتے ہو چلاؤ, ورنہ اپنا معاملہ اپنے ساتھ رکھو, دوسرے کا بوجھ مت لو. یہ شریعت کی تعلیم. مثل مشہور ہے عربی کے اندر, تعاملوا کل اجانب و تعاشروا کل اخوان. معاملے کی جہاں تک بات ہو تو بالکل ایسا معاملہ کرو جیسے اجنبیوں کے ساتھ ہوتا ہے, اور میل جول کی جہاں تک بات ہو تو بھائیوں کی طرح رہو, ایک دوسرے سے دل صاف کر کے رہو, خیر خواہی اور نصیحت کے جذبے کے ساتھ رہو. یہ ہے دنیا میں زندگی گزارنے کا طریقہ اور دستور. جب ہم یہ دعا کریں گے وقنا عذاب النار تو ساتھ میں یہ عزم بھی کرنا پڑے گا کہ ہر عذاب تک پہنچنے والی بات سے بچیں گے. تو کتنی جامع دعا ہو گئی یہ بتائیے. اسی لیے سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تمام دعاؤں میں یہ دعائیہ کلمات سب سے زیادہ پسند تھے, کیونکہ اس میں تو کچھ چھوٹا ہی نہیں, ساری دعائیں آ گئی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب, ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کیجیے اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کیجیے, اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیجیے. جس کے حق میں یہ دعا قبول ہو جائے وہ دنیا میں بھی مزے میں, آخرت میں بھی مزے میں. ایک تو کچھ بچا ہی نہیں. فرمایا جو ایسی دعا کرے گا وہ سن لے, بشارت سن لے, خوشخبری سن لے. اولئک لہم نصیب مما کسبوا, ان کو جو انہوں نے اعمال کیے ہیں ان کا بدلہ ملے گا, حصہ ملے گا, رہے گا نہیں. اللہ کے ہاں سب لکھا جا رہا ہے. واللہ سریع الحساب, اور اللہ تعالیٰ چٹ پٹ حساب کرنے والے. دیر نہیں لگی, سارا نوٹ ہو رہا ہے, سارا ریکارڈ بن رہا ہے. دنیا کی گورنمنٹوں کو, حکومتوں کو حساب لگانے میں دیر لگتی ہے, کاغذ بنانے میں دیر لگتی ہے, وہاں تو چٹ پٹ معاملہ ہے, فوراً پتہ چل جائے گا جس کو کیا ملنا ہے کیا نہیں ملنا ہے, اس کی فکر کوئی نہ کرے. تو الحمدللہ اللہ تعالی نے یہ ہمیں موقع عطا فرمایا, ہم یہاں یہ عزم کر کے جائیں, ایک نئی زندگی لے کر کے جائیں, اور جو اوقات ابھی بچے ہوئے ہیں زیادہ سے زیادہ طواف کا اہتمام کریں, قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کریں, ذکر اذکار کا اہتمام کریں. یہاں جو معمول بنا لیں گے, امید ہے کہ آئندہ زندگی میں وہ معمول بنا رہے گا. جو نوافل ہیں ان کا اہتمام کریں, اللہ تعالیٰ توفیق دے, تہجد کا اہتمام کریں, اشراق اور چاش کا اہتمام کریں, ابوابین کی نفلوں کا اہتمام کریں, اور اوقات کو ضائع ہونے سے بچائیں.
تو انشاءاللہ یہ سفر ہمارا ضرور مقبول ہوگا اور اللہ تعالیٰ ضرور نوازیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لئے خیر اور عافیت کے فیصلے فرمائے اور ہر طرح کے شرور سے ہمیں ہماری نسلوں کو امت کو محفوظ فرمائے. خاص کر ہمارے ملک میں جو احوال ہیں اللہ تعالیٰ ظالموں کے تسلط سے ہمیں نجات عطا فرمائے. جو دشمنان دین شعائر اسلام کو مٹانے پر تلے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ناکام و نامراد فرمائے اور ان کی تدبیروں کو انہی کے اوپر الٹ فرمائے کہ شرور سے محفوظ رکھیں. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.